आज से तकरीबन 3 साल पहले मुझे कोविड हुआ और इस कोविड के सिम्टम्स में लॉस ऑफ टेस्ट जो है इट वाज वन ऑफ द सिम्टम कि आप ये जो साइनो पाक स्ट्रेन जो था कोविड का कोरोना वायरस का उसमें एक सिम्टम ये भी था कि आप अपने टेस्ट बड का टेस्ट लूज कर दिया करते थे। और इन दोज वेरी डेज वो तकरीबन 3-4 दिन जब मेरी जबान में जायका नहीं था, आई केम टू नो कि आपकी जिंदगी का सारा मजा स्पाइसेस में, मीठा, खट्टा, कड़वा, नमकीन, सादा। और अगर आपकी ज़बान में जायका नहीं है तो आपकी ज़िंदगी जो है, चाहे आप किसी महल में रह रहे हो, जितनी ही लग्जरी कार्स आपको अवेलेबल हो, लग्जरी ड्राइव्स आपके पास हो, अगर आपकी ज़बान का जायका डिस्टर्ब हो जाए तो दुनिया की सारी चीज़ें आपको फीकी लगने लग जाती। और हम इस स्पाइस से खुद को महरूम कर लेते हैं। हम शुगर के डर से मीठा खाना छोड़ देते हैं, हम ब्लड प्रेशर के डर से नमक खाना छोड़ देते हैं, लेकिन अल्लाह के डर से बहनों का हिस्सा खाना नहीं छोड़ते। तो जो मेरा आज का टॉपिक है वो उन सारी बहनों के लिए है। मैं डेडिकेट करना चाहूंगा ये टॉपिक उन सारी बहनों को जो मुझे सुन रही हैं, जिनका हिस्सा उन्हें नहीं मिला, दबा लिया गया, ये किसी तरह उनसे ले लिया गया। ये सारा कानून, ये सारी वीडियो आपके लिए है ताकि आपको पता चले कि आईन पाकिस्तान में, पाकिस्तान के कानून में आप कितनी मजबूत हैं और अदालतों ने आपके बारे में किस किस किस्म के रोशनी से भरे हुए, डायरेक्शन से भरे हुए, इल्म से भरे हुए, माखज से भरे हुए फैसले सादर किए। इस ज़मन में जो फैसला मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा, जो कानूनी नज़ीर आपको बताना चाहूँगा वो है 2020 SCMR पेज 1021। केस का टाइटल है मोहम्मद नवाज वर्सेस सकीना। इसमें भाई की तरफ से कोशिश की गई बहनों को उनके हिस्से से महरूम करने की, और ये कहा गया कि ये एक ज़बानी गिफ्ट था, ज़बानी हिब्बा था जो उसके नाम पे कर दिया, जो मरने वाला था उसने भाई के नाम पे कर दिया। बहनों को टू एक्सक्लूडेड सिस्टर्स, बहनों को निकाल दिया उससे और भाई को वो सारी प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसमें ये कहा कि अपनी रिटन स्टेटमेंट में अपने जवाब दावे में ये नहीं बताया गया कि किस वक्त, किस जगह और किन लोगों के सामने ये गिफ्ट दिया गया। वो गिफ्ट के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, कि डिक्लेरेशन ऑफ गिफ्ट, कोई शख्स ये कहे कि मैं ये गिफ्ट करना चाहता हूँ, जिस बंदे को गिफ्ट किया जाए वो कहे कि मैं ये गिफ्ट मंजूर करता हूँ, मुझे ये हिब्बा मंजूर है, और फिर उसके बाद उसका कब्जा उस शख्स को दे दिया जाए। ये 3 एलिमेंट मिसिंग थे जिसको ये भाई साबित नहीं कर सका। और जो तहसीलदार या जो महकमा माल के जो ऑफिसरान थे, जिनका इस इंतकाल को, जो मुर्ग से इंतकाल था या जो इंतकाल जो हिब्बा के बाद हुआ, उसको साबित करने के लिए जिनकी अदालत में मौजूदगी जरूरी थी, उनमें से किसी को भी अदालत में पेश नहीं किया गया। और इन सारी बातों की वजह से इस शख्स का क्लेम सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया और बहनों को उनका हिस्सा दिया गया। इसी नोयत का एक और केस 2020 SCMR पेज 601, जिसका टाइटल है मिर्जा आबिद बेग वर्सेस जाहिद साबिर। इसमें भाई ने कोशिश की बहनों को उनके शरई हक से महरूम करने की, और ये एक कंप्रोमाइज पे किया गया। इस पे किया गया कि बहनों के दरमियान और भाई ने कंप्रोमाइज हो गया था जिसमें वो अपना हिस्सा छोड़ चुकी हैं। लेकिन ये कंप्रोमाइज डीड, जो तारीख थी जिसमें बताया गया कि जिस तारीख को ये कंप्रोमाइज हुआ या लिखा गया, उसके 15 साल के बाद ये पेश किया गया, और इसकी कोई वैलिड जस्टिफिकेशन नहीं दी गई कि अगर ये कंप्रोमाइज हो गया था तो ये 15 साल बाद क्यों दिखाया गया, क्यों मंजर आम पे आया गया। और इसी जजमेंट में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि खवातीन जो वल्नरेबल पोर्शन है सोसाइटी का, यानी ये जिसको सिन्फ नाजुक कहा जाता है, ये हकीकी मानों में सिन्फ नाजुक है और कमजोर तरीन तबका है सोसाइटी का, जिसको उसके हक से महरूम कर दिया जाता है, और ये कानून के भी खिलाफ है और शरई उसूलों के भी खिलाफ। 2020 SCMR पेज 1618 1618 मुसम्मात बरखीना वर्सेस फैजुल्ला खान। इसमें भी भाई ने कोशिश की बहनों को उनके जो शरई हिस्सा था उससे डिप्राइव करने की, उससे महरूम करने की। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया, ये कहा कि जिस टाइम पे किसी शख्स की वफात हो जाती है तो उसकी वफात के फौरन बाद जो उसके कानूनी वारिस हैं वो उसके जायदाद के हकदार हो जाते हैं। इसमें किसी सक्सेशन सर्टिफिकेट की,
کسی قانونی فارمیلٹی کی ضرورت نہیں ہے. اور 2018 SCMR پیج 762 میں سپریم کورٹ نے یہ پرنسپل لے ڈاؤن کیا تھا کہ جب کبھی کوئی شخص کسی مسلم شخص کی ڈیتھ ہو جائے تو اس کی ڈیتھ ہونے کے فوراً بعد، اس کے وفات پانے کے، انتقال کرنے کے فوراً بعد جو اس کے قانونی وارث ہیں وہ اس کی جائیداد کے حقدار ہوں گے. اور اگر کسی ایک وارث کے پاس یہ جائیداد ہے تو یہ سمجھا جائے گا کہ اس کے پاس جو جائیداد کا قبضہ ہے وہ باقی تمام وارثان جو ہیں ان کی طرف سے، ان کے بہاف پہ ہے. وہ صرف اس میں سے اپنے حصے کا مالک ہے اور باقی کے حصوں کا نگران ہے. وہ اس کا سول یا ایکسکلوسیو آنر نہیں ہوگا. اسی میں اس کیس میں فردر یہ کہا گیا کہ باقی سارے بھائی حصہ دینے کے لیے تیار تھے، ایک بھائی جو ہے وہ حصہ دینے کے لیے رضامند نہیں تھا. اور اس بھائی کی کنٹینشن یہ تھی کہ یہ جو بہن ہے جو حصہ مانگ رہی ہے یہ ان کے باپ کی اصل اولاد نہیں ہے، جس کو وہ ثابت کرنے میں ناکام رہے. اور یہ کیس چونکہ KPK میں سے اوریجنیٹ کیا تھا یہ کیس، تو یہ ایک کامن ٹرینڈ ہے ہماری سوسائٹی کا، ایک سوشل ایول ہے. لیکن اس پرٹیکولر ججمنٹ میں آنریبل سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جس پرٹیکولر ایریا میں یہ کیس اوریجنیٹ ہوا وہاں کے جو مرد ہیں وہ خواتین کو، بہنوں کو اور بیٹیوں کو حصہ دینے سے کتراتے ہیں. اور یہ عمل جو ہے یہ کانسٹیٹیوشن کے اور اسلام کے سراسر خلاف ہے. 2020 کے سال سے جب ہم باہر نکلے، 2021 میں چونکہ یہ اس نوعیت کی نظیریں ہمارے پاس کافی زیادہ ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بہنوں کو ہر جگہ محروم رکھا جاتا ہے. یہ ایک ایسا ٹرینڈ ہے جس کو ختم ہو جانا چاہیے. اور 2021 SCMR 772 بھی ایک ایسی ہی ججمنٹ ہے جس کا ٹائٹل ہے بشیر احمد انجم ورسز محمد رفیق. اس میں بھی ایک بھائی کی طرف سے یہ کوشش کی گئی کہ باقی جو وہ جائیداد کے موروث وارثان ہیں، ان جائیداد کے وارثان ہیں، ان کو ان کے حصے سے محروم کیا جائے. اس میں بھی گفٹ کی بات کی گئی کہ پراپرٹی گفٹ کی گئی ہے، لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ باپ نے ڈائریکٹلی یہ پراپرٹی گفٹ کی ہے. یہ کہا گیا کہ باپ نے ایک اٹارنی مقرر کیا اور اس اٹارنی نے یہ پراپرٹی جو ہے وہ گفٹ کی. کیس جب عدالت میں چلا تو نہ ہی وہ اوریجنل اٹارنی جو ہے وہ عدالت میں پروڈیوس کی گئی، نہ ہی عدالت سے اجازت مانگی گئی کہ اگر وہ اٹارنی موجود نہیں تھی تو سیکنڈری ایویڈنس جو ہے وہ لیڈ کی جا سکے. دوسرا، عدالت عالیہ نے اس بات کو بھی مد نظر رکھا کہ جو ڈسٹرکٹ رجسٹرار آفس ہے اس نے بینائے کیا کہ ایسی کسی قسم کی کوئی اٹارنی انہوں نے رجسٹر نہیں کی. عدالت نے اس بات کو ملحوظ خاطر رکھا کہ جو شخص جس کی وفات ہوئی وہ ایک انتہائی ضعیف شخص تھا، اس کو کوئی ضرورت نہیں تھی کسی باہر کے بندے کو بطور اٹارنی مقرر کرنے کی جب اس کے 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے موجود تھے، حقیقی اولاد موجود تھی. ایک اور نقطے پہ سپریم کورٹ نے روشنی ڈالی کہ ایک باپ جو ہے وہ اگر رجسٹرار آفس جا سکتا تھا پاور آف اٹارنی اٹیسٹ کروانے کے لیے، ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے، تو وہ ریونیو اتھارٹیز، محکمہ مال کے جو افسران ہیں ان کے پاس جا کے اس بچے کے حق میں، اس بیٹے کے حق میں یہ جائیداد ڈائریکٹلی بھی گفٹ کر سکتا تھا. ان ساری چیزوں کا امپیکٹ جو ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ پاور آف اٹارنی جو ہے یہ فیک اور فارج تھی، اور ایسا کچھ نہیں ہوا جیسا اس پاور آف اٹارنی کے ذریعے الج کرنے کی کوشش کی گئی. اور جو کیس تھا باقی وارثان کا ان کے حق میں ڈگری کیا گیا. اور ایک اور کیس 2021 SCMR صفحہ نمبر 19، کیس کا ٹائٹل ہے غلام محمد ورسز زہران بی بی. اس میں آنریبل سپریم کورٹ نے یہ اصول وضع کیا کہ جہاں کہیں کوئی ٹرانزیکشن، جہاں کہیں کوئی لین دین جو ہے اس میں کوئی پردہ نشین لیڈی، پردہ نشین خاتون انوالو ہے، تو اس ٹرانزیکشن کے، اس لین دین کے، اس سیل کے، اس خرید و فروخت کے، اس معاہدہ بے کے جو بینیفیشری ہے، جس شخص کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے، اس پہ لازم ہے کہ وہ یہ ثابت کرے کہ جس پردہ نشین خاتون کے ساتھ اس نے یہ ایگریمنٹ کیا یا جس کے ساتھ اس کا معاہدہ ہوا، اس میں اس پردہ نشین خاتون کی آزاد مرضی شامل تھی، بلا جبر و اکراہ ان خاتون نے یہ ایگریمنٹ کیا. اور ان کو یہ جو ایگریمنٹ ہوا اس کی جو مختلف شکیں ہیں یا مختلف کلازز جس کو کہتے ہیں، ان کی امپلیکیشن کے بارے میں کہ ان کا یہ اس ایگریمنٹ میں انٹر ہو کے، اس ایگریمنٹ میں داخل ہو کے، اس پہ سائن کر کے، اس ایگریمنٹ کو مان کے، اس پہ عمل کر کے ان کو کیا کیا نقصان ہو سکتے ہیں اور ان کے کیا کیا فائدے ہیں، اس ساری بات سے وہ پردہ نشین خاتون آگاہ تھی یا نہ تھی، یہ اس شخص کو ثابت کرنا ضروری ہوگا جس نے ان کے ساتھ کوئی معاہدہ کیا.
ایک اور بات یہ کہی گئی کہ یہ بھی لازم ہے اس شخص پہ کہ وہ یہ ثابت کرے کہ جب خاتون جو ہے، کوئی پردہ نشین خاتون جو ہے یا ان پڑھ خاتون یا پردہ نشین خاتون اگر وہ کسی ٹرانزیکشن میں انٹر ہوئی تو کیا ان کے خاندان کے کسی میل فرد کی، کسی مرد کی انڈیپینڈنٹ ایڈوائس یا مخلصانہ مشورہ ان کو ان کے پاس موجود تھا، ان کو اویلیبل تھا، ان کو رائے دی گئی، سمجھایا گیا اس ٹرانزیکشن میں انٹر ہونے سے پہلے؟ یہ ساری چیزیں جب کہیں ٹرانزیکشن ہوگی کس کے ساتھ، کسی پردہ نشین لیڈی کے ساتھ یا کسی ان پڑھ خاتون کے ساتھ، تو جو بھی اس ٹرانزیکشن کا بینیفیشری ہوگا اس کو یہ ساری چیزیں ثابت کرنا لازم ہوگی۔